لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا أشد حبا لله. محترم سامعین، جمیل حبیب، نوجوان ساتھیوں، اسلامی بہنوں، آج خطبے کا جو موضوع ہے قرآن پاک کی آیت والذین آمنوا اشد حبا لله، یعنی ایمان والے ہوتے ہیں ان کے دل میں سب سے زیادہ محبت اللہ تعالیٰ لا شریک کی محبت ہے. اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس رسول کی محبت کے مقابلے میں کائنات میں کسی اور چیز کی محبت ان کے دل میں نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنے اور اپنے نبی کی محبت سے کر دے. اللہ رب العالمین کے بڑے احسانات وہ ہیں، ان احسانات کو اگر ہم یاد کریں یقیناً ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت اور نبی علیہ السلام کی الفت ہمارے دلوں میں پیدا ہوئی تھی. اکثر لوگ اللہ رب العالمین کی صحیح معرفت نہ ہونے کی بنا پر اور اللہ رب العالمین کے انعامات اور احسانات کا احساس نہ ہونے کی بنا پر دنیا کی بہت ساری چیزوں کی محبت اللہ اور رسول کی محبت پر غالب کر رہی ہے، اور اس کی بنا پر مسلمانوں پر طرح طرح کا عذاب آیا. کیوں؟ اللہ اس کے رسول کی محبت پر دنیا کی بہت ساری چیزوں کی محبت آج لوگوں نے غالب کر دیا ہے. حالانکہ قرآن کہتا ہے ایمان والا وہ ہے جس کے دل میں اللہ کی محبت، رسول کی محبت، کائنات کی ساری چیزوں کی محبت پر غالب ہو. اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر جو احسانات کیے قرآن پاک بہت ساری آیات کے بعد بیان کیا، جس میں ایک آیت ہے اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم تبارك الله رب العالمين. اللہ تعالیٰ ہی نے یہ زمین بنائی جس پر تم اتنا سے چلتے ہو، یہ آسمان اللہ ہی نے بنایا، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین نے وصوركم فأحسن صوركم، اللہ تعالیٰ نے تمہیں بہترین شکل صورت عطا کیا، ورزقكم من الطيبات اور بڑی پاکیزہ رزق سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں نوازا ہے. اللہ نے فرمایا جس رب نے تمہارے لیے سب کچھ کیا ہے وہی اصل میں تمہارا رب ہے، اسی کی عبادت کرو. فتبارک اللہ رب العالمین، رب العالمین بڑی برکت والا ہے. اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اور نبی علیہ السلام نے احادیث میں بہت سارے اسباب بیان کیے ہیں اور بہت سارے ایسے اعمال جس کے کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ خوش ہو کر کے اپنی محبت سے ہمیں نوازتا ہے. ان میں چند چیزیں یہ ہیں. نمبر ایک، سب سے پہلی چیز جس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا محبوب بنا دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی محبت سے مارا مار ہو جاتے ہیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا وہ تقویٰ ہے. رب العالمین نے فرمایا اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ، اللہ تعالیٰ اہل تقویٰ سے بڑی محبت کرتا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا ہم محبوب بنے تو ضروری ہے دوستو ہمارے طرف تقویٰ آ جائے، تبھی اللہ رب العالمین کا ہم محبوب بنیں گے. جتنا تقویٰ ہمارا زیادہ ہوگا اتنا ہی اللہ تعالیٰ کی محبت بڑھتی جائے گی، اور جتنا تقویٰ ہم چھوڑیں گے اتنا ہی زیادہ اللہ تعالیٰ اپنی محبت سے ہمیں محروم کرے گا. اِنَّ اَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. نمبر دو، اللہ رب العالمین نے بہترین اعمال جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندوں کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ احسان کرنا ہے. رب العالمین نے فرمایا وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، میرے بندو اللہ کا احسان کرو، اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کرو. وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، تم اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کرو اللہ رب العالمین تمہارے اوپر احسان کرے گا. کرو مہربانی تو محل زمین پر خدا مہربان ہوگا عرش بری پر. نمبر تین، اللہ رب العالمین کی اگر ہم محبت چاہتے ہیں کہ اللہ کی محبت سے ہمارا دل معمور ہو اور کائنات کی ساری چیزوں کی محبت پر اللہ تعالیٰ کی محبت غالب ہو اور ہمیں اللہ اپنا محبوب بنا لے تو ضروری ہے صبر کرنا. انسان جتنا زیادہ صبر کرتا ہے اتنا ہی زیادہ اللہ تعالیٰ کا محبوب بنتا ہے.
رب العالمين عشان فرمایا والله يحب الصابرين اے لوگوں صبر کرو اللہ تعالی صبر کرنے والوں سے بڑی محبت کرتا ہے نمبر 4 اللہ رب العالمین اس عمل کی بنا پر کسی انسان کو اپنا محبوب اور اپنا پسندیدہ بناتے ہیں اللہ تعالی کی محبت جو حاصل ہوتی ہے وہ عمل ہے پاک رہنا ہمیشہ انسان پاک رہنے کی کوشش کرے رب العالمین نے فرمایا والله يحب المتطهرين اللہ رب العالمین پسند کرتا بڑی محبت کرتا ہے پاکی حاصل کرنے والوں کے لیے نمبر 5 جس عمل کی بنا پر اللہ تعالی اپنے بندوں کو اپنا محبوب بناتے ہیں ان میں ہے توبہ استغفار کرنا انسان ہمیشہ کثرت سے توبہ استغفار کرتا رہے جتنا زیادہ توبہ استغفار اخلاص کے ساتھ اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے اپنے گناہوں کو کوتاہیوں کو احساس کر کے جتنا زیادہ توبہ استغفار کرے گا اتنا ہی زیادہ اللہ تعالیٰ آپ کو محبوب بنا دے گا رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین توبہ کرنے والوں سے اللہ بڑی محبت کرتا ہے اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں اے لوگوں خوب کثرت سے توبہ استغفار کرو اپنے آپ فرماتے ہیں ایک مجلس میں ایک بیٹھک میں میں 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کر ڈالتا ہوں لیکن آج مسلمان توبہ استغفار سے بہت دور ہوا اللہ تعالیٰ کی محبت سے محروم کر دیا گیا نمبر 6 اللہ رب العالمین عدل و انصاف کا ایک بہترین عمل ہے عدل و انصاف کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ اپنا محبوب بنا لیتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی محبت ادا کرتے ہیں اپنے فضل و کرم سے نوازتے ہیں رب العالمین کا فرمان ہے ان اللہ یحب المقسطین اے لوگو عدل و انصاف کرو اپنے نفس کے ساتھ اپنے ذات کے ساتھ لوگ گھر والوں کے ساتھ اپنے لیبروں کے ساتھ مخلوقات کے ساتھ تمہیں احسان عدل و انصاف کرو گے ان اللہ یحب المقسطین تو اللہ تعالیٰ نے عدل و انصاف کرنے والوں کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے نمبر 7 اگر انسان چاہتا ہے کہ اللہ رب العالمین کا محبوب بنے تو 3 اعمال اور کرنے پڑتے ہیں 7 8 9 نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے حضرت صلح حدیبیہ کے موقع پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام جہاں مقیم تھے آپ وضو کرنے لگے تو کچھ لوگ آئے اور آپ کے وضو کا پانی لے کر کے اپنے بدن پسلنا شروع کیا آپ نے فرمایا اے لوگوں ما یحملکم علی ہذا یہ ابو بکر نہیں یہ عمر یہ عثمان علی ان لوگوں نے آج تک میرے وضو کا پانی لے کر کے اپنے بدن پر نہیں مسلنا شروع کیا لیکن تم کو کس چیز نے عمل کیا آج پہلی ملاقات تمہاری ہمارے ساتھ ہے اور تم نے یہ عمل کیا تو ان لوگوں نے کہا یا رسول اللہ حب اللہ کا حب اللہ حب اللہ کا یا رسول اللہ اصل میں یہ صرف آپ کی محبت اور اللہ کی محبت نے مجھے آمادہ کیا کہ آپ وضو کریں تو آپ کو وضو کا پانی زمین پر نہ گرے ہمارے ہاتھوں میں گرے اور اس کو لے کر کے اپنے بدن پر مسل لیں تو آپ نے ارشاد فرمایا وضو کا پانی تب آپ کو سمجھ نہ دیے اپنے بدن پر مسلو گے مت اور لگاؤ گے تو اس سے اللہ تعالیٰ تم سے محبت نہیں کرے گا اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ رب العالمین کو اپنا محبوب بنا لے تو یہ 3 اعمال کرو 7 8 9 نمبر 1 من شر رہ ای یحب اللہ ورسولہ اور یحب اللہ ورسولہ اگر تم میں سے کوئی چاہتا ہے کہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرے یا وہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرے تو چاہیے کہ 3 عمل کرے نمبر 1 فلیذکر الحدیث حدثنا اس زبان سے ہمیشہ سچی بات کرے کبھی جھوٹی بات نہ کرے رائے والذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا مع الصادقین اللہ نے فرمایا اے ایمان والو تم ہمیشہ سچ کا ساتھ دیا کرو اس زمان کی حفاظت کرو نمبر 8 آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تم کو اپنا محبوب بنائے اور اللہ تعالیٰ نبی کو حکم دے کہ میرے نبی میں نے اس کو اپنا محبوب بنا رہا ہے آپ اس کو اپنا محبوب بنا رہے تو کہ نہ 8 عمل ہے کہ وَلْيُؤَدِّ الْأَمَانَةَ امانت دار بن جائے امانت کی حفاظت کرے امانت ادا کرے نمبر 2 اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا اگر چاہتے ہو کہ تم کو اللہ اپنا محبوب بنا لے تو یہ 9 عمل یہ ہے آپ نے ارشاد فرمایا فَلْيُحْسِنْ جَوَارَ مَنْ جَاوَرَ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا
سلوک کو بتا کرے. نمبر نو, نمبر دس, نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اگر تم میں سے کوئی انسان, اللہ نے ارشاد فرمایا اگر تم میں سے کوئی انسان چاہتا ہے کہ اللہ اس کو اپنا محبوب بنائے اور اپنا پسندیدہ بنائے, اللہ تعالیٰ کی الفت محبت اسے حاصل ہو جائے, تو قرآن پر اللہ نے اعلان کیا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے نبی لوگ اسے اعلان کر دے, دنیا کے لوگوں, اے کلمہ پڑھنے والوں, اگر تم چاہتے ہو اللہ تم کو اپنا محبوب بنا لے تو اس کا ایک راستہ ہے ہمارے نبی کی, ہمارے نبی کی اتباع کرو. تو آخری عمل بہت سارے ہیں, ہمیں جو بیان کرنا چاہیے دسواں عمل ہے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرنا. جہاں ہم نے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کیا, ہم نے فرما برداری کی, نبی کی سنت کو اپنایا اور کتاب اللہ سنت رسول پر عمل کر کے ہم نے اللہ کو راضی کیا, رب نے ہمیں اپنا محبوب بنایا, تو اعلان سن لو پوری کائنات کی ہر مخلوق تم سے محبت کرے گی. رب العالمین کا فرمان ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سيدخل لهم الرحمٰن غرفا. جو لوگ ایمان لائے, ایمان کے ساتھ ہمارے صالح کرتے ہیں تو اللہ ان کی محبت ساتویں آسمان میں بسنے والے فرشتوں سے لے کر کے کائنات کی ہر مخلوق میں اللہ اپنے محبوب سے محبت کرنے کا حکم دے دیتے ہیں, کائنات کی ساری چیزیں اس کو اپنا محبوب بنا دیتی ہیں. میرے بھائیوں بہت سارے اعمال ہیں جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے محبوب بن سکتے ہیں, ان میں سے دس ہم نے تذکرہ کیا ہے, باقی کسی اور موقع پر اللہ تعالیٰ عمل کو بھی نصیب فرمائے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من كل ذنب وتوب الیہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد. دوستو ایمان کا, اسلام کا, مسلمان بننے کا, اگر کسی کو اسلام کی برکت, اسلام کی محبت اور اسلام اور اسلامی احکام پر چلنے میں ٹیسٹ اور مدد چاہتا ہے کہ ہمیں اسلامی احکام پر عمل کرنے میں ذائقہ شیریں اور مٹھاس محبوب ہو, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ اس کے رسول سے محبت کریں, اور ایسی محبت ہو کہ ساری چیزوں کو محبت پر غالب ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہمیں محبوب بنائے گا اور ہمیں ایمان کا مزہ دے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صلاح من کن فیہ وجد بہ حلاوت الایمان. تین چیزیں اس نے کر لیا, اللہ تعالیٰ اس کو ایمان کا اپنا محبوب بنایا, اپنے دین کی کا مزہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے, اے سنت کی پابندی کا مزہ ذائقہ شیرین عطا کر دے گا. ان میں سے پہلی چیز ہے من کان اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما, جن سے نبی اللہ اس رسول کی محبت کائنات کی ساری چیزوں کی محبت پر غالب آتا ہے. دوستو اللہ رب العالمین نے اگر کسی انسان کو اللہ کی محبت, رسول کی محبت حاصل ہو جائے تو پھر کیا پوچھنا, پوری دنیا سمجھ جاتی ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک شخص کا رسول کی خدمت میں آیا اور آنے کے بعد کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ ذرا بتائیے ایک من الساعہ قیامت کب آئے گی. آنے فرمایا تم نے کیوں سی تیاری قیامت کی کر رکھی ہے. اس نے کہا یا رسول اللہ بہت ساری نفلی عبادات نہیں ہیں لیکن ضروری عبادات کرتے ہیں, وقت نماز کی پابندی کرتے ہیں, ضروریات پر عمل کرتے ہیں, لیکن سب سے بڑا عمل جو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے آخرت کے لیے کیا ہے وہ ہے آپ سے اور آپ کے رب سے سب سے زیادہ بہت یہ عمل میں نے کیا ہے. اور دوسری روایت میں آپ نے فرمایا کس سے, اوپر والے سے محبت, آپ سے محبت, یہ ابو بکر عمر عثمان علی یہ جو بیٹھے ہیں ان سے میں محبت کرتا ہوں. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا سن لے اگر اللہ سے محبت تمہیں کیا, رسول سے محبت کیا اور کائنات کی ساری چیزوں کی پر تم نے ساری چیزوں کی محبت پر اللہ اس کے رسول کی محبت کو غالب کر دیا, تو سن لے انت مع من انت مع من احببت, تو آخرت کی تیاری ہو چکی تیری, قیامت کی جنت میں اللہ تعالیٰ تمہیں انہی کے ساتھ رکھے گا جس سے دنیا میں اللہ کے لیے تمہیں محبت ملا. آدمی نے کہا بس آپ سے محبت, ابو بکر سے محبت, عثمان سے محبت, علی سے محبت, تو انشاءاللہ اے نبی آج تو ہم دنیا میں بکریاں چراتے ہیں, کہیں پہ رہتے ہیں,
کی بکریاں میں جنگلوں میں چلا رہا ہوں لیکن جنت میں عام لوگوں کے ساتھ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کی توفیق نصیب فرمائے. اپنی محبت, نبی کی محبت, دین کی محبت, اسلام کی محبت, نبی کی سنتوں کی محبت سے ہمارے دلوں کو معمور کر دے. الہ العالمین, ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کے رئیس الدولہ شیخ محمد بن زائد اور ان کے آواز مصاب رہیں. اللہ ان کی ہر بلا سے حفاظت فرما, ہر پریشانی سے محفوظ رکھے. اور جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم شیخ سلطان عبداللہ, اللہ ان کی اور ان کے آواز مصاب رہیں اور ان کے تمام ان تمام حالات کو اچھے اعمال کی توفیق دے. وہ کام ان سے لے جس میں آپ کی رضا ہے, امت کی رضا ہے, قوم اور وطن کی خیر ہے, اور ہر ایسے کاموں سے ان کے ہاتھ کو روک لے جس میں آپ کا غضب ہے, امت اور ملت کا نقصان ہے, قوم اور وطن کا خسارہ ہے. اے حال آئے بھی دنیا میں جتنے مسلمان ملک ہیں ہر مسلمان ملک کو اب امان کا گہوارا بنا کے اور جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں اللہ ان کی عزت ان کی عزت کے علاوہ حفاظت فرما. اللہ والمسلمين والمسلمات عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہیں. لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے.